السلام علیکم. سورہ یونس سورہ نمبر 10 کی آیت نمبر 55 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا، سنو آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے وہ اللہ کا ہے، سن رکھو اللہ کا وعدہ سچا ہے. مگر اکثر لوگ، اکثر انسان نہیں جانتے. کئی لوگ اس کائنات میں جو چیزیں، جھاڑ، چرند، پرند، آسمان، چاند، ستارے، ان سب کی پوجا کرتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ سب اللہ کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے. کئی لوگ جو نہیں جانتے ہیں. جزاک اللہ خیر.